अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं फलाही इंसानियत फाउंडेशन के इंजीनियर हमीदुल हसन साहब, हेड ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इनसे हम पहला सवाल करेंगे कि फलाही रियासत के क़याम का मकसद इनकी नज़र में क्या है। जी सर। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें इस हवाले से वक़्त दिया और लोगों के सामने ये बात रखने का मौका दिया कि फ़लाही रियासत हमने ये अज़म किया है कि हमने आज़ाद कश्मीर को फ़लाही रियासत के अंदर तब्दील करना है। ठीक है। तो ये फ़लाही रियासत वो रियासत होती है कि जहाँ हर गरीब और ज़रूरतमंद की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, वो हेल्थ के हवाले से हों, वो फूड के हवाले से हों, वो एजुकेशन के हवाले से हों, या ज़रूरत ज़िंदगी के बुनियादी जो मामला जितने हैं वो जो ना वो उसको उसकी परेशानी ना हो, उसके लिए वो परेशान ना हो कि मेरे पास ये सहूलत नहीं है कि अगर कोई फ़ौत हो गया तो मैं उसको कैसे करूँगा। तो हम ये जो ज़रूरियात हैं ये हम हर शख्स तक जो ना पहुँचाना चाहते हैं, ताकि हर बंदा इन सहूलियात से जो ना वो बहरामंद हो और आज़ाद कश्मीर के अंदर इस तरीके से हम ये गुर्बत के मसले को जो ना वो इंशाल्लाह हम जो ना वो ख़त्म करना चाहते हैं। ठीक है, आपके जो मेन प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे आप फिलफोर काम कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, वो क्या हैं? इस हवाले से हमने जो आगाज़ किया है कि हम फलाही मराकज़ कायम करेंगे और उन फलाही और ये फलाही मरकज़ हर यूनियन कौंसिल की सतह पर इंशाल्लाह कायम किए जाएंगे। और इस फलाही मरकज़ के अंदर जो ना एक तो चूँकि ये जैसे आज़ाद कश्मीर की जो रियासत है एक पहाड़ी इलाका है, दुश्वार गुज़ार रास्ते हैं, और इस दुश्वार गुज़ार रास्ते होने की वजह से और ट्रैफिक का हर रोज़ आबादी में भी इजाफा हो रहा है और उसके साथ फिर ट्रैफिक का हजूम बढ़ता चला जा रहा है। इसकी वजह से हादसात की जो शरह है वो बहुत तेज़ी से उसके अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और फिर ड्राइविंग के जो बुनियादी असूल होने चाहिए उससे भी कोई बहुत ज़्यादा आगाही चूँकि वो नहीं होती, जिस वजह से हादसा बढ़ रहे हैं और हम आए रोज़ हादसा देखते हैं। तो इस हवाले से अब ज़रूरी है कि इन हादसात के ऊपर फौरी तौर पर फर्स्ट एड का पहुंचना, कि जैसा कि पाकिस्तान के अंदर पंजाब के अंदर ख़ास तौर पर 1122 का सेटअप कायम किया गया, यहाँ पर भी वो शुरू तो है लेकिन वो बिल्कुल डिसएक्टिव है, वो काम जो ना वो नहीं कर रहे, जिस वजह से हादसा होता है जिससे कीमती जानें जो ना वो ज़ाया हो जाती हैं। जबकि अगर फर्स्ट एड की प्रॉपर ट्रेनिंग मौजूद हो और ये रेस्क्यू सेंटर उसके अंदर ये सहूलत मौजूद हो तो वो टीमें वहाँ पर पहुँचकर फौरी इन हादसात को कंट्रोल कर सकती है। इंटरनेशनल डेटा ये कहता है कि अगर इन हादसात के अंदर बर वक्त और प्रॉपर फर्स्ट एड मिल जाए तो 60 से 70% जानें जो है ना वो बचाई जा सकती हैं, 60 से 70%। और जबकि हमारा दीन कहता है, अल्लाह का कुरान कहता है, जिसने एक जान बचाई उसने गोया पूरी इंसानियत को बचाया। तो उसमें हम तो एक ये इस फलाई मरकज़ के अंदर रेस्क्यू सेंटर कायम करेंगे और इसी के साथ इसके अंदर फर्स्ट एड के सामान के साथ फायर फाइटिंग का सामान हम रखेंगे। आपने देखा होगा कि ये चंद हफ्तों के अंदर पिछले जो ना आज़ाद कश्मीर के अंदर बड़े बड़े हादसात हुए। इससे पहले मैं पीछे बहुत नहीं जाता कि वो कितने बड़े हादसे हुए। मुजफ्फराबाद के अंदर जो ना वो मसूदी जनरल स्टोर जला, जिसके अंदर उनका 2 करोड़ रुपए का सामान जल गया। फिर ये उसके बाद दीरकोट के अंदर बहुत बड़ा हादसा हुआ, 13 दुकानें जली, उसके अंदर करोड़ों का नुकसान हुआ। और जबकि दीरकोट आप जानते हैं कि इसकी तारीखी हैसियत के 2 वज़ीर आज़म वहाँ रह चुके, लेकिन वहाँ पर जो ना फायर ब्रिगेड की गाड़ी तक की सहूलत भी मौजूद नहीं है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि दूर दराज इलाकों के अंदर इन सहूलियात का क्या हाल होगा।
تو وہ یہ سہولتیں نہ ہونے کی وجہ سے اتنا مالی نقصان بھی ہوتا ہے، جانی نقصان بھی ہوتا ہے. تو ہم اس حوالے سے اس اس فلائی مراکز کے اندر ریسکیو سینٹر جو نا وہ انشاءاللہ قائم کر رہے ہیں کہ جہاں فائر فائٹنگ کا بھی ہوگا، فرسٹ ایڈ کی کٹ بھی موجود ہوگی. اس کے ساتھ یتیم بچوں کی کفالت کا سسٹم ہم لانچ کر رہے ہیں، بیوقان کی کفالت کا سسٹم لانچ کر رہے ہیں، اور یتیم بچوں کی تعلیم کے اوپر ہم فوکس کریں گے کہ کوئی یتیم بچہ آزاد کشمیر کے اندر تعلیم سے محروم رہا اس وجہ سے کہ وہ اسکول کی فیس نہیں ادا کر سکتا، اس وجہ سے کہ وہ اپنی کتابیں نہیں لے سکتا. تو یہ پھر دسترخوانوں کا ہم کہ بھوک، مزدور طبقہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے، مزدوری کتنی ملتی ہے اس سب سے ہم سب آگاہ ہیں کہ مزدور کو ایک دن کی مزدوری نہ ملے تو اس کا گھر کا چولہا نہیں جلتا. تو ہم مزدور کو یہ دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنا خرچہ جو مزدوری ملتی ہے اس کو اپنے جو پیٹ کی ضرورت ہے اس پر خرچ کرنے کے بجائے وہ گھر کی ضرورت پوری کرے. ہم جو نا وہ شہروں کے اندر جو نا وہ یہ دسترخوان لگا کے تو یہ کام جو نا انشاءاللہ کریں گے کہ لوگوں کی خوراک کا، بھوک، پیٹ کا جو مسئلہ ہے، بھوک کا مسئلہ، اس کو انشاءاللہ ہم حل کریں گے. انشاءاللہ. اب تک آپ کتنے مراکز قائم کر چکے ہیں؟ اب تک ہم نے یہ، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ہم یونین کونسل کی سطح پر یہ مراکز قائم کر رہے ہیں، اس کو پھر ہم یونین کونسل سے نیچے وارڈ کی سطح پر بلڈ ڈونر سوسائٹی کی شکل میں عیادت کمیٹی اور تجہیز و تدفین کی کمیٹیاں ہم انشاءاللہ تشکیل دیں گے. تو ہم یونین کونسل کی سطح پر اب تک 25 یونین کونسلوں کے اندر ہمارے یہ فلائی مراکز صرف یہ 1.5 ماہ کے اندر الحمدللہ قائم ہو چکے ہیں. تو الحمدللہ یہ کام الحمدللہ اب بہت تیزی، چونکہ ابھی آغاز تھا تو شروع کے دن اس میں کچھ زیادہ لگے ہیں، اب الحمدللہ یہ کام بہت تیزی سے چل رہا ہے. بہت عظیم کام کرنے جا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ ہدف کب تک کمپلیٹ ہوگا جس سپیڈ سے آپ اس کام کو لے کر چل رہے ہیں؟ ہم نے اس حوالے سے 2 حصوں میں اس کو کیا ہے. پہلا سٹیپ ہمارا ہدف مئی تک کا ہے کہ جس کے اندر ہماری کوشش ہے کہ ہم 100 یونین کونسلیں اس کے اندر پوری کریں گے. اس کے بعد پھر ہم مزید انالیسس کر کے اگلا ہدف ہمارا کہ 2019 کے اندر ہم آزاد کشمیر کی تمام یونین کونسلوں کے اندر یہ فلاحی مراکز انشاءاللہ ہم قائم کر دیں گے اور نچلی سطح تک انشاءاللہ یہ ہمارا سسٹم جو نا وہ لانچ ہو جائے گا. فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے کام کی صورتحال، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی اس وقت جو تازہ صورتحال ہے وہ کیا ہے، جو ابھی اس وقت گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے وہ بتا دیں آپ پلیز. دیکھیے فلاح انسانیت فاؤنڈیشن ہے جو کہ الحمدللہ پاکستان کے اندر اس کے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ الحمدللہ خدمت انسانیت کے حوالے سے چل رہے تھے، جس کے اندر جو نا وہ تقریباً 350 ایمبولینسز تھی، سینکڑوں ڈسپینسریاں کام کر رہی تھی، 5 ہاسپٹل اس کے تحت جو کام کر رہے تھے. اور پھر حادثات کے اندر اور کوئی بھی سانحہ ہوتا تھا تو لوگوں کے سامنے ہے پاکستانی قوم، آزاد کشمیر خاص طور پر زلزلہ ابھی تک آزاد کشمیر کی عوام یقیناً نہیں بھولی جو خدمت اس وقت انہوں نے کی تھی. اور تھار کا علاقہ جو شدید پانی کی قلت کا شکار تھا، وہاں 2500 سے زائد کنویں الحمدللہ بنائے. اور ابھی بھی تازہ جو آپ نے سنا ہوگا جو غذائی قلت کا معاملہ بنا ہوا تھا، تو ابھی بھی فلاح انسانیت فاؤنڈیشن الحمدللہ وہاں پر خوراک کے حوالے سے بہت بڑا پروجیکٹ کیا. تو بلوچستان کے اندر جو اب امن کی الحمدللہ صورتحال نظر آ رہی ہے، اس کے فلاح انسانیت فاؤنڈیشن نے کام خدمت کر کے الحمدللہ لوگوں کو قریب کیا ہے. اور خدمت کے کاموں کے اوپر کہیں بھی کوئی پابندی نہیں ہے. تو فلاح انسانیت فاؤنڈیشن الحمدللہ اب یہ سٹیٹس ہے کہ پاکستان کے اندر کام کرنے کے حوالے سے کوئی جو نا وہ الحمدللہ مسئلہ اور پریشانی جو نا وہ نہیں ہے. بہت شکریہ جی. ناظرین آپ نے انجینئر حمید الحسن صاحب کی گفتگو سنی. بے شک حقوق العباد سے لوگوں کے حقوق افضل ہیں. ناظرین آپ کو بھی چاہیے، ہمیں بھی چاہیے کہ فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کی دل کھول کر خدمت کریں، بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ہارون رشید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.